बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर सैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप कैपिटल टुडे। नाज़रीन, क्या तालिबान अफगानिस्तान पर कब्ज़ा करने जा रहे हैं? 421 में से 87 डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिस पर अभी अफगानिस्तान में तालिबान का कब्ज़ा है और जिसमें मेजर रीजन्स, अहम इमारतें, अहम शाहराएँ और सिक्योरिटी चेक पोस्ट शामिल हैं जो इस टाइम तालिबान के कब्ज़े में हैं। एक तरफ तालिबान पेश कदमी कर रहे हैं, दूसरी जानिब अमरीकी फोर्सेस का इनखला इलाके से हो रहा है। क्या जो है अफगानिस्तान खाना जंगी की तरफ जा रहा है? आज प्रोग्राम में ये डिस्कस करेंगे। इसी तनाजुर में पाकिस्तान में ISI हेडक्वार्टर में भी एक इजलास हुआ और अफगान उमूर उसमें ज़ेर बहस आए। वो डिस्कशन क्या हुई आपको प्रोग्राम में बताएंगे। अशरफ गनी साहब जो हैं वो जो बाइडन साहब से मिलने जा रहे हैं अमेरिका, और पाकिस्तान ने उसमें वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि किसी भी पाकिस्तान ज़िम्मेदार नहीं है बदअमनी का जो अफगानिस्तान में की जा रही है, और पाकिस्तान को ब्लेम ना किया जाए इस तमाम मामले में। आज प्रोग्राम में ये भी जिक्र करेंगे एक दहशत गर्दी की लहर जो हमें पाकिस्तान में भी उठती नज़र आ रही है, उसका एक रुख हमें लाहौर में नज़र आया, और लाहौर में आज जौहर टाउन के इलाके में बम धमाका हुआ जिसमें 3 अफराद जो हैं शहीद हो गए, जबकि 20 से ज़्यादा बताए जा रहे हैं ज़ख्मी हैं। इब्तदाई इत्तलात ये हैं कि ये बारूद जो है वो एक गाड़ी में नस्ब था और उसके बाद जो है वो गाड़ी वहाँ लाहौर के इलाके जौहर टाउन में गई, जिससे घरों को भी नुकसान हुआ, जानी नुकसान भी हुआ। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात इसमें यह है कि हाफिज़ सईद साहब जो कि इंडियन टेररिस्ट के निशाने पे होते हैं हमेशा से, उनका घर ये जौहर टाउन में करीब है। और इनाम गनी साहब जो कि IG हैं, उन्होंने कहा कि पुलिस वहाँ पे खड़ी हुई थी, पुलिस की पिकेट की वजह से वो उस अहम घर तक नहीं पहुँच सके। क्या ये दहशतगर्दी की लहर को हम लिंक कर सकते हैं जो इंटरनेशनली हालात बनने जा रहे हैं? स्पॉयलर्स का रोल हम निगलेक्ट नहीं कर सकते अफगानिस्तान में, क्योंकि इंडियन हाई लेवल डेलीगेशन ने दोहा में तालिबान से मुलाकात की है, उसको भी जिक्र करेंगे। आज सबसे पहले हम लाहौर चलते हैं और लाहौर में हमारे नुमाइंदे वकार हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं कि जौहर टाउन में आज पूरे दिन क्या होता रहा और अब तक की इत्तलात के मुताबिक कितने लोग इसमें ज़ख्मी हैं और क्या ज़ख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद दे दी गई है। पुलिस का इस मामले में क्या कहना है? जी वकार। जी बिल्कुल, लाहौर में अफसोसनाक वाक़या जो है वो जौहर टाउन E ब्लॉक में पेश आया, EME सोसाइटी में। यहाँ पर जो है वो सुबह के वक्त तकरीबन 11:08 और 49 सेकंड के करीब जो है वो ज़ोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुंची, तहकीकात का अमल शुरू कर दिया है जो अभी तक जारी है। इसके साथ साथ इदारे और जो है वो तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे मौजूद हैं। ख़ास तौर पे ये जो है वो ख़तरनाक जो अमल हुआ है, इससे 3 अफराद जो है वो जान की बाजी हारे हैं और अभी मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक 11 लोग ज़ेर इलाज हैं और 6 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। IG पंजाब इनाम गनी की जानिब से यहाँ पर मीडिया से गुफ्तगू भी की गई, मुख्तलिफ सवालात भी किए गए। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ पर मौजूद जो है वो जो टारगेट था उसको अचीव नहीं करने दिया गया और हमारे हौसले बुलंद हैं। ख़ास तौर पे जब दहशतगर्द यहाँ पर आया तो उसको जो है वो उसके मकसद में कामयाब नहीं होने दिया गया। और इसके साथ ये भी है कि CCTV फुटेजेस भी मंजर आम पर आई हैं, जिसमें काले रंग की गाड़ी देखी गई और उसमें से जो है वो एक शख्स निकला जिसकी उम्र 20 से 22 साल बताई जा रही है। और इसी हवाले से जो है वो कुर्बान लाइन लाहौर में जो है वो इंटेलिजेंस बेस्ड एक मीटिंग भी की जा रही है, जिसमें इस बात पे जो है वो तमाम तहकीकात को मुकम्मल करने के हवाले से मुशावरत की जा रही है कि वो गाड़ी यहाँ पर कैसे आई। इस गाड़ी के मालिक को जो है वो हिरासत में लिया गया, जो कि हाफिज़ाबाद का रहायशी था। उसको गिरफ़्तार करने के बाद, हिरासत में लेने के बाद उससे तहकीकात की गई तो उसने बताया कि ओपन लेटर पर ये गाड़ी 2 साल कबल जो है वो गुजरांवाले के किसी शख्स को फ़रोख्त कर दी थी, जिस पर मज़ीद तहकीकात का अमल भी जारी है। यहाँ पर CTT और जो है वो साथ इदारे शवाहिद इकट्ठे कर चुकी हैं, मज़ीद तहकीकात जारी है। यहाँ पर मौजूद जितनी भी गाड़ियाँ थी इस इलाके में वो तमाम टूट फूट का भी शिकार हुई। एक ख़तरनाक अमल सामने आया। वकार, इससे पहले जब हम दिन में खबरें सुन रहे थे तो ये कन्फ्यूजन थी कि ब्लास्ट हुआ किस तरह से है। पुलिस ने अब फाइनली ये इस बात की तस्दीक कर दी है कि गाड़ी में ये नस्ब था धमाका खेज मवाद, और उस गाड़ी से ये जब फटा है तो तमाम लोगों को और इमारतों को नुकसान पहुंचा। देखिए जी, जब ये वाक़या पेश आया तो तमाम तरफ जो है वो एक खौफ की लहर दौड़ गई।
اس کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ گیس لیکیج کے حوالے سے کوئی دھماکہ ہوا ہے، کیونکہ اس سے قبل جو ہے وہ باغبان پورہ کے علاقہ میں ایک ایسی فوٹیج منظر عام پر آئی تھی جس میں بیچ سڑک میں جو ہے وہ گیس بلاسٹ ہونے کے بعد ایک دھماکہ جو ہے وہ ہوا تھا۔ اسی طرح جو ہے وہ آج بھی جیسے اس علاقے میں دھماکہ ہوا تو اس کے بعد پہلی جو ہے وہ خبر یہی آئی کہ گیس لیکیج کا دھماکہ ہوا ہے۔ اس کے بعد تحقیقاتی ادارے یہاں پر پہنچے، پولیس پہنچی، آئی جی پنجاب خود یہاں پر آئے اور انہوں نے تمام جو ہے وہ وقوعے کا معائنہ بھی کیا، اور یہ بات جو ہے وہ تمام لوگوں کو اور متعلقہ جو ہے وہ اداروں کو حکم دیا گیا، ان کی ڈیوٹیاں لگائی گئی کہ فوری طور پہ اس کو مکمل کر کے تحقیقاتی رپورٹ جاری کی جائے۔ ٹھیک وقار، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تحقیقاتی رپورٹ اس پر جلد جاری کی جائے گی۔ خود انعام غنی موقع پر پہنچے۔ کیا یہ دہشت گردی کا واقعہ ہے؟ کیا ہم اس کو لنک کر سکتے ہیں کیونکہ وہاں پہ حافظ سعید صاحب کا بھی گھر ہے، تو ممکنہ طور پر یہ ہمارا جو دشمن ہے اس کی بھی ایک سازش ہو سکتی ہے؟ پاکستان میں اگر بات کی جائے بڑے عرصے بعد اس طرح کسی میجر سٹی میں دھماکہ دیکھنے کو آیا۔ متین حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جی ٹی وی کے بیورو چیف ہیں، فارن افیئرز پہ گہری نظر رکھتے ہیں تمام معاملات پہ۔ ان سے دوحہ کے حوالے سے بھی جانیں گے جو ٹاکس چل رہی ہیں۔ ہمیں جوائن کریں گے نجم الثاقب صاحب، سینئر سفارتکار ہیں اور یہ ان کا اخوان امور پہ ایکسپرٹ ہیں، اس پر گہری نظر رکھتے ہیں۔ بریگیڈیئر غضنفر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، دفاعی تجزیہ کار، ان سے بھی اس تمام معاملے پر جانیں گے۔ متین صاحب، سٹارٹنگ فرام یو، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج کا واقعہ جو لاہور میں ہوا ہے اس کو ہم لنک کر سکتے ہیں دہشت گردی سے؟ جی بالکل، قمر زیدی صاحب، پہلے تو قمر زیدی صاحب بہت شکریہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بالکل دہشت گردی کا واقعہ ہے، اور جو ہمیں ذرائع اس وقت تک بتا رہے ہیں، آج جو لاہور میں دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے اس کا ہدف حافظ سعید تھے، چونکہ جس اسٹریٹ میں ہوا ہے وہاں پر جو حافظ سعید ہیں ان کی رہائش گاہ ہے، تو یہ ایک بڑے عرصے کے بعد دہشت گردی کی لہر نے دوبارہ لاہور کو ہٹ کیا ہے، اور ایک ایسے علاقے کو ٹارگٹ بنایا گیا جہاں پر حافظ سعید، اور اس میں جس طرح کہ پولیس آفیشلز نے کہا ہے کہ اس میں غیر ملکی ہاتھ اسے خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا۔ آپ کے سامنے کہ حافظ سعید کس کے نشانے کے اوپر ہے۔ حافظ سعید اس وقت انڈین انٹیلیجنس ایجنسیز کے نشانے کے اوپر ہے، اور ابھی چونکہ حتمی طور پہ کوئی فائنڈنگ سامنے نہیں آئی، لیکن یہی کہا جا رہا ہے کہ حافظ سعید اس دھماکے کا ہدف تھے۔ آگے ابھی تحقیقات جاری ہیں۔ غضنفر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں بینگ اے ڈیفینس اینالسٹ کہ اتنے عرصے بعد پاکستان کے ایک اہم شہر لاہور میں، اور وہ بھی ایک جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ علاقہ بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو دور دراز کا ہو، بڑے مین جگہ پہ ہے جوہر ٹاؤن، تو یہ دھماکے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ جی، کیونکہ اب دھماکے کو دو طریقہ کار سے دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس کے اندر مواد کون سا استعمال ہوا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا تھا، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا ٹارگٹ کون تھا۔ لوکیشن اممیٹیریل ہے، لوکیشن جو ہے وہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، لیکن چونکہ ٹارگٹ حافظ سعید تھا اور وہ رہ رہا ہے جوہر ٹاؤن میں، اور حافظ سعید باوجود اس کے کہ پاکستان نے حافظ سعید کو گرفتار بھی کیا ایف اے ٹی ایف کی وجہ سے، ایف اے ٹی ایف کی ریمانڈ کی وجہ سے، حالانکہ حافظ سعید صاحب کسی بھی قسم کی دہشت گرد کارروائیوں میں انوالو نہیں ہے۔ اگر ان کا کوئی سٹانس تھا تو وہ کشمیر کے حوالے سے تھا، اور وہ سٹانس جو تھا وہ کشمیر کی آزادی کے حوالے سے تھا، اور کشمیر کی عمر کیونکہ انڈین آکوپیشنل فورسز بیٹھی ہوئی ہیں اور اس پر انہوں نے غاصبانہ قبضہ کیا ہوا ہے، تو یونائٹڈ نیشنز کے یو این او کی ریزولیشنز کے مطابق اگر ایک علاقے میں کچھ لوگ اپنا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ڈیمانڈ کر رہے ہوں تو ان کی وہ جد و جہد جو ہوتی ہے وہ لیگل ہوتی ہے، وہ قانون کے دائرے کے اندر ہوتی ہے، اور اس جد و جہد کی مدد کرنا بھی وہ قانون کے دائرے کے اندر آتا ہے۔ تو حافظ سعید کا یہی کام تھا، باقی انہوں نے کسی کے لیے کوئی ایسی چیز نہیں آئی جس کو کسی دہشت گردی کی کارروائیوں میں پاکستان کے اندر انوالو ہو، جیسے یہ گروپ جو یہ کام کر رہے ہیں یہ انوالو ہے۔ اب چونکہ ٹارگٹ، لوکیشن اور طریقہ کار اس چیز کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ ایک دہشت گردی کی کارروائی اسی طریقہ کار سے کی گئی ہے ابھی تک کی جو شواہد سامنے آئے ہیں، جس میں ایک خودکش بمبار کو استعمال کیا گیا۔ اب آگے اس کی اب جب لیڈز ملیں گی تو ان کا لنکیج بھی پتہ چل جائے گا، لیکن بادی النظر میں یہ ایک انڈین، جیسے ہم پہلے بھی کہتے ہیں، یہ را کی کارروائی ہے۔ اس کا یہ مقصد نہیں کہ ہم اپنے آپ کو اس سے بری الذمہ کر رہے ہیں، استعمال ہونے والا
यकीनन कोई पाकिस्तानी होगा या अफगानी होगा, जो अफगान मुजाहिदीन या अफगान मुहाजिरीन यहाँ पे रह रहे हैं उनमें से कोई होगा, बिकॉज उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग मिल जाते हैं जो पैसे के लिए भी कार्रवाई करते हैं। और पाकिस्तान में कुछ ऐसे जनूनी भी मौजूद हैं और कुछ ऐसे आपके रूरल एरियाज़ में मदरसे भी मौजूद हैं जो कुरान के गलत इंटरप्रिटेशन पे, रॉन्ग इंटरप्रिटेशन के ज़रिए अपने मज़हब का, अपने मतलब की इंटरप्रिटेशन करके दहशतगर्दी की तालीम देते हैं, खुद के इमाम की तालीम देते हैं। ये माजी में भी होता रहा है। तो इसको यूज़ करने वाली जो एजेंसी है या जो कोई चीज़ है वो एक होस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसी है। उस होस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसी में अपना रॉ भी हो सकती है, उसमें अफगान की इंटेलिजेंस एजेंसी डीएनएस भी होती है। और आपको पता है कि रॉ का, डीएनएस का और मुसैद का एक बाहमी नेक्सस है जो इस वक्त बदख्शा में अफगानिस्तान के अंदर मौजूद है और उसके अंदर पार्टिसिपेंट CIA भी है। तो ये तमाम चीज़ें जो है इनके ऊपर बेस करके ये कहा जा सकता है कि ये दुश्मन की इंटेलिजेंस एजेंसी की कार्रवाई है। इस्तेमाल होने वाला हमारे ही मुल्क का कोई शहरी होगा और इसके अंदर वो ग्रुप इन्वॉल्व हैं जो इससे पहले भी बावजूद इसके कि जैसे अगर आप माजी जाएं तो कुछ ऐसे लोगों को टारगेट किया गया जिनका कोई अपना ऐसा स्टेटस नहीं था जो किसी भी किस्म की अपना इंस्टांस से ताल्लुक़ रखता हो, आम शहरी थे, उनको भी टारगेट किया गया। तो ये आगे भी जब आपकी इन्वेस्टिगेशंस होंगी तो ये है तो बात सामने आएगी। मैं नजमुल साकिब साहब की तरफ बढ़ूंगा। नजमुल साकिब साहब, अभी ब्रिगेडियर गजनफर साहब ने अफगानिस्तान का जिक्र किया। अफगानिस्तान की अगर बात करें तो 421 में से 87 डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिन पर अभी अफगान कब्जा कर चुके हैं। इस पेशरफ्त को आप किस तरह से देख रहे हैं? वेरी क्रिटिकल राइट नाउ, जब कि हम देख रहे हैं कि अफगान सदर का विज़िट भी करीब आ रहा है और डोनाल्ड ट्रंप से मिलने जो बाइडन साहब से मिलने जा रहे हैं वो। देखिए कंबर जैदी साहब, सबसे पहले तो मतीन हैदर साहब को सलाम अर्ज करना है और गजनफर अली साहब को, ये बड़ी अच्छी अच्छी इन्होंने बातें की हैं और बिल्कुल ठीक ठीक निशाने लगाए हैं। असल में मुझे समझ नहीं आ रही कि हमें ये जो वाकया जौहर टाउन का हुआ इसमें हैरानी की क्या बात है। आपको ये परेशानी यूं समझिए कि जब 9/11 हुआ था उसके बाद से ये शुरू हो गई थी। अब हमें पता है कि इनखिला शुरू हो गया अमेरिकी और नेटो फोर्सेस का। अब उसमें इस तरह के वाकयात तो ये समझिए इब्तिदा है। और मेरी ये ख्वाहिश होगी कि आप और आपके पैनलिस्ट जो हैं जरा इस बात पे गौर करें कि 2-1 दिन में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा कि हम अड्डे नहीं देंगे, तो क्या ये उसका कोई रिएक्शन तो नहीं है कि अगर आपने इस तरह के उसूली फैसले करने शुरू कर दिए तो फिर आपके साथ ये होगा। तो एक तो जिस तरह मतीन हैदर साहब ने और गजनफर अली साहब ने बताया है कि इसमें वाज़े हमारा दुश्मन जो है वो कौन है, आपने भी बात की है हिंदुस्तान की। मुझे इसमें कुछ और भी यानी दुश्मन अनासिर नजर आ रहे हैं, क्योंकि ये देखिएगा कि ये सिर्फ एक जगह से चीज नहीं होती। अफगानिस्तान में जो इस वक्त कड़मास मचा हुआ है उसको आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि जी ये फलानी वजह से जो है वो हुआ है और हाफिज सईद जो है वो टारगेट था। सवाल यहाँ पे कुछ बुनियादी हैं कंबर जैदी साहब, जो मैं चाहूंगा कि आप और आपके पैनलिस्ट जो है जरा गौर करें। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि क्या इनखिला के बाद दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी? देखिए ना, 20 साल गुजर गए, अमेरिका और नेटो के इतने फौजी वहां पे रहे, हर किस्म की उनके पास सहूलतें मौजूद थी, वसाइल मौजूद थे, कुछ नहीं हो सका। तो क्या अब जब वो इनखिला हो जाएगा तो क्या ये दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी? मेरे ख्याल में ये दहशतगर्दी खत्म नहीं होगी, ना ही वायलेंस खत्म होगी। हमने क्या करना है? हमने ये जो बाढ़ लगाई है कि बहुत सारे जो अफगानी आ गए थे, ये 30 लाख के करीब उधर से, इस दफा जरा ना आए। और मुझे पूरा यकीन है कि हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज, हमारी फौज और हमारी हुकूमत जो है वो उनको अच्छी तरह से पता है। पिछली दफा तो हमें यानी वी वर टेकन अबैक, अभी तो हमें अच्छी तरह से पता है कि इधर जो है वो सिविल वॉर होगी। अशरफ गनी साहब ने जो जिनके पैसे खत्म हो जाएंगे, अभी उनका फंड फ्लो खत्म हो जाएगा, उन्होंने तो चीखना चिल्लाना शुरू कर देना है कि भाई मुझसे कुछ नहीं हो रहा, मेरी मदद फरमाई जाए। उसके साथ जो तालिबान का एक जलगार है जो कि हमें नजर आ रही है और बिल्कुल सामने वाज़े तौर पे नजर आ रहा है कि ये क्या है। मेरे ख्याल में सबसे पहले पाकिस्तान ने और पाकिस्तानियों ने और पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने
سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ اس وقت پاکستان کے حق میں کیا بات ہے، اور اگر اس طرح کے جوہر ٹاؤن کے واقعات کی ابتدا ہو چکی ہے تو میری دعا بھی ہے کہ ہم جو بھی فیصلہ کریں کم از کم ماضی کی نجم صاحب, what you are pointing out is very dangerous, extremely. افغانستان کو افغانستان سمجھ کے کریں، اپنا کوئی پروونس سمجھ کے، یعنی اس طرح کی چیزیں جو ہماری پالیسی ہے وہ نہ ہم کریں. تو میں بالکل میں نجم صاحب آپ کا پوائنٹ سمجھ گیا ہوں. ایک بریک پہ جانا ہے ہم نے اور آ کے یہی سوال رکھیں گے کہ what would be the repercussion اگر یہ تمام معاملات ہوتے ہیں، افغانستان خانہ جنگی کی طرف جاتا ہے، پاکستان میں اس کا کیا اثر آئے گا. ISI ہیڈ کوارٹر میں ایک بہت اہم اجلاس ہوا ہے، متین صاحب سے جانیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. امریکہ کے سینیٹر اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اس تمام عمل میں رکھنا بہت ضروری ہے. جو بائیڈن صاحب کیوں پاکستانی انتظامیہ سے رابطہ نہیں کر رہے، اس پورے افغان پروسیس میں پاکستان کا رول بہت پازیٹیو رہا ہے اور ایک سٹیک ہولڈر کے طور پر اس کو دیکھا جاتا ہے. اس پر بات کریں گے. اس سے پہلے جو ISI ہیڈ کوارٹر میں اجلاس ہوا ہے، اس تمام اجلاس میں کیا کچھ ہوا، متین صاحب سے جانیں گے. متین صاحب کیا خبر ہے آج؟ جی قمر زیدی صاحب، یہ بنیادی طور پہ کم و بیش 3 ماہ قبل ایک جوائنٹ انٹیلیجنس کونسل جسے ہم کمیٹی کہتے ہیں وہ تشکیل دی گئی تھی، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ سیکیورٹی کی سچویشن پاکستان کو ممکنہ جو سیکیورٹی کے چیلنجز ہیں ان کا جائزہ لینا، اور جائزہ لے کے ان کا انالیسز، اور پھر ممکنہ طور پہ جو اس سے نمٹنے کی حکمت عملی ہے اس کو وضع کیا جائے. آج اس کا یہ تفصیلی اجلاس ہوا اور اس میں ISI کی ٹاپ لیڈرشپ نے بریفنگ دی. فوکس آج قمر زیدی صاحب افغانستان کی صورتحال تھا، وہاں جس تیزی کے ساتھ طالبان پیش قدمی کر رہے ہیں، اور دوسری طرف آج کی ایک اور بڑی خبر ہے، آج کل میں بگرام ایئر بیس جو ہے وہ خالی کر دیا گیا، جو بہت بڑی پیش رفت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آگے اب امریکی جو بیسز ہیں وہ بہت کم تعداد میں رہ گئے ہیں. وڈرال جاری ہے. طالبان اور افغان سیکیورٹی فورسز کے درمیان جو اس وقت خوفناک لڑائی جاری ہے، اس کے ممکنہ طور پہ پاکستان پہ کیا اثرات ہو سکتے ہیں، پاکستان کی کیا جوابی اسٹریٹجی ہے، اشرف غنی اور عبداللہ کا واشنگٹن کا دورہ، یہ وہ تمام پہلو ہیں جن پر آج سحر حاصل گفتگو ہوئی ہے ISI ہیڈ کوارٹر کے اندر. اور وزیر اعظم عمران خان نے جو پاکستان کی سیکیورٹی کو لاحق خطرات ہیں ان سے نمٹنے کے لیے جو ہمارا انٹیلیجنس آپریٹس ہے اس کی کیپیبلٹی پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا. اور آج کی میٹنگ میں سویلین انٹیلیجنس ایجنسی IB کی لیڈرشپ بھی موجود تھی. تو افغانستان کے تناظر میں آج یہ میٹنگ انتہائی اہم تھی. بریگیڈیئر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ تو خود رہے ہیں، ان تمام معاملات کو دیکھتے رہے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ کس طرح سے سیکیورٹی ایجنسیز، انٹیلیجنس ایجنسیز کام کرتی ہیں کلوز کوارڈینیشن میں. ایک تو یہ آج کا اجلاس کتنا اہم ہے، دوسرا جو ہم ریپرکشنز کی بات کر رہے ہیں کہ کیا ممکنہ طور پر نتائج ہو سکتے ہیں، اور ان سے بچنے کے لیے ہماری کیا اسٹریٹجی ہو سکتی ہے اپنے شہریوں کو محفوظ رکھنے کے لیے، وہ جو آگ بھڑکنے جا رہی ہے جو کہ ہمیں وائبز آ رہی ہیں پہلے سے. قمر، جو آج کا اجلاس ہے ایک جیسے متین صاحب نے کہا بہت اہم اجلاس ہے، اور جب بھی ISI ہیڈ کوارٹر میں اجلاس ہوتا ہے تو اس میں اس قسم کے حالات میں جیسے ابھی ہیں، جیسے آپ کہہ رہے ہیں ٹرپس وڈرال افغانستان ہو رہا ہے، اور ہم پہلے بھی ریسرچ کر رہے تھے اس کا امپیکٹ پاکستان میں کیا آئے گا. اب اس کا امپیکٹ جو ہے وہ آپ کو اوپر دفاع کے ذریعے سے بھی آئے گا، سوشل فائبر میں بھی آئے گا، کاؤنٹر ٹیررزم کے طور پہ بھی آئے گا، اور مختلف پروپیگنڈا کے طور پہ بھی آئے گا. جو پروپیگنڈا سوشل میڈیا میں بھی چلے گا اور پروپیگنڈا باہر جو ہے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا میں بھی چلے گا. ابھی اصل میں اس اجلاس کو اگر آپ دیکھیں تو ذہن میں رکھنے کی جو ضرورت ہے وہ یہ ہے، اس میں بڑی اہم چیز یہ ہے کہ ایک US کانگریشنل سروس ہے، اس US کانگریشنل سروس کی ایک ریسرچ رپورٹ، کانگریشنل ریسرچ سروس ہے، اس کی ایک ریسرچ رپورٹ جو ہے وہ ابھی فائنلائز ہوئی ہے، اور اس کے اندر انہوں نے ایک ہیڈ رکھا ہے کہ اس کا ڈسکشن کا ایک ٹاپک ہے US ملٹری ڈرا ڈاؤن. اور اس ڈرا ڈاؤن کے اندر اپریل 14 کا جو بائیڈن کا ایڈریس انہوں نے کوٹ کیا ہے، اور اس نے کہا کہ جو بائیڈن نے اپریل 14 کے ایڈریس میں کہا ہے کہ ہم ہر طریقہ کار سے جو بھی ہمیں کرنا پڑا، ہم اپنی افغانستان کے اندر کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے
کو میٹ کرنے کے لیے اپنی ایفرٹ جاری رکھیں گے. اور اس کے اندر ایک فقرہ استعمال ہوا ہے کہ ہم یہ کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹ جو ہیں اوور دا ہورائزن ہم ان کو لے کے چلیں گے. اب یہاں پہ سوچئے, ہم پہلے بات کر رہے تھے پاکستان اگر بیسز نہیں دیتا تو اوور دا ہورائزن کیا چیز ہوگی. یعنی کسی ابھی آج تو طالبان نے تاجکستان کا جو کراسنگ پوائنٹ تھا اس کو بھی قبضے میں لے لیا. یعنی اگر تاجکستان میں یا سینٹرل ایشین ریپبلک کے کسی ممالک میں یا قطر میں ایک بہت بڑا بیس ہے امریکہ کا, اور وہ تو اوور دا ہورائزن کا جب بھی کوئی چیز ہوگی تو وہ نیچرلی آپ کے اوپر سے فلائی ہو کے جائے گی, کیونکہ ہم نے تو پاکستان نے کہا ہم بیسز نہیں دیں گے. اور اگر وہ فلائی ہو کے جائے گی, کیونکہ پاکستان کا اصولی طور پہ بیسز دینا بنتا نہیں ہے, اس لیے کہ افغان پیس پروسیس جو پاکستان نے اس کے اندر بہت محنت کی ہے, اس کی ایک کلوز یہ کہتی ہے افغانستان کے پیس پروسیس کی کہ طالبان اپنی سرزمین کسی تھرڈ پارٹی کو استعمال کرنے کے لیے, کسی اور دہشت گروپ کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. اگر وہ یہ کہتے ہیں تو آپ کس طرح اس پیس پروسیس کے اندر یہ کلوز ڈال سکتے ہیں کہ پاکستان اپنے بیسز دے دے گا امریکہ کو؟ پاکستان بھی تو کسی تھرڈ پارٹی کو پھر نہیں دے گا نا بیسز اپنے طالبان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے. یو آر دی بروکر آف آل پیس پروسیس, جو اصولی طور پہ بھی وہ ٹھیک نہیں ہے. تو اگر اوور دی ہورائزن ایفرٹس ہوں گی تو اس کے لیے ہم کو پالیسی بنانی پڑے گی. اس میں آپ کی فوج بھی انوالو ہوگی, آپ کی پولیس بھی انوالو ہوگی, ایف سی بھی انوالو ہوگی, انٹیریئر منسٹری بھی انوالو ہوگی, آپ کے اسپیشل برانچ بھی انوالو ہوگی, سی ٹی ڈی بھی. ایک ہولسٹک ویو آپ کو لینا بہت ضروری ہے. اور وہ جو ہولسٹک ویو ہے جس کا امپیکٹ الٹیمیٹلی ہمارے عام عوام پہ آتا ہے, جیسے آج جوہر ٹاؤن میں جو ہوا, جو لوگ زخمی ہوئے وہ بھی راہگیر ہوں گے, پاسر بائی ہوں گے, جو شہید ہوئے وہ بھی پاسر بائی ہوں گے. تو اس کو روکنے کے لیے جو اقدامات آپ نے کرنے ہیں, اور ان اقدامات کے طور پہ آپ باڑ لگا رہے ہیں افغانستان بارڈر پہ, ایران کے بارڈر کو بھی ہم فینس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ جو انفلٹریشن ہوتی تھی, جو ان کراسنگ ہوتی تھی ان چیک, اس کو کنٹرول کر سکے. اس کے علاوہ ہمیں اپنی انٹیلیجنس کی ایفرٹس کو بڑھانا پڑے گا, سرویلنس ایفرٹس کو بڑھانا پڑے گا, ٹیکنیکل ایفرٹس کو بڑھانا پڑے گا, کیونکہ ٹیکنیکل ذریعے سے جو انٹیلیجنس حاصل ہوتی ہے وہ آپ کو مدد کرتی ہے آن گراؤنڈ آپریشنز کرنے میں. اور ان دونوں اسی کے اوپر مجھے لگتا ہے کہ آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر میں آج تمام چیزیں ڈسکس ہوئی ہوں گی, کوئی پالیسیز بنی ہوں گی. اب یہ اگلی میٹنگ جو ہے یہ آرمی کی طرف جائے گی, اور پھر اس کے اندر آپ کی پروونشل کیپٹلز میں میٹنگ ہوگی. تو یہ آنے والے دنوں میں, کیونکہ عمران صاحب نے ایک ایسی اسٹیٹمنٹ دی ہے which is a very bold statement, اس کا یہ کہنا کہ میں نجم صاحب سے اسی بولڈ سٹیٹمنٹ کے بارے میں جاننا چاہوں گا. نجم صاحب کہ انہوں نے کہا یہ کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے جو بائیڈن سے بات نہیں کی تو انہوں نے کہا جی جب ان کو ٹائم ہوگا تو وہ مجھے رنگ کر لیں گے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ ہیں جو جن کو نظر میں رکھنا ضروری ہے. اسی کو نظر میں رکھ کے مجھے لگتا ہے جو اجلاس ہے اس میں تمام زیر بحث ہے. نجم صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کی سٹیٹمنٹ کہ ہم آپ کو اڈے نہیں دیں گے؟ اگر پاکستان بڑا کلیئر ہے اپنے سٹانس میں تو پھر امریکہ کے پاس کیا آپشن بچ جاتی ہے اگر انہوں نے کنٹرول کرنا ہے اور انہیں اڈے چاہیے کسی نہ کسی طرح سے افغان طالبان یا کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن کرنے کے لیے؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واٹ وڈ بی دا وے آؤٹ؟ دیکھیے, اگر تو یہ بات آپ سوال کر رہے ہوتے 1952-53 میں تو اس کا جواب یہ تھا کہ جی یہ تو بڑا ضروری ہے, اڈے لینے بڑے ضروری ہیں, تو امریکہ جو ہے وہ پھنس گیا ہے, اس نے کہاں پہ رکھنا ہے. ٹیکنالوجی اتنی بڑھ گئی ہے کہ آپ ادھر واشنگٹن میں بیٹھ کے میپ کے ذریعے زوم ان کرتے ہیں کس جگہ پہ آپ نے کیا حملہ کرنا ہے, اور وہ حملہ آپ کر لیتے ہیں, اور اس میں تھوڑا سا کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے لیکن اس میں ٹھیک ٹھیک نشانے لگائے جا سکتے ہیں. پرائم منسٹر عمران خان نے جو یہ فیصلہ کیا ہے یہ ایک ان کا اصولی موقف ہے, اور ان کا آگے جو انہوں نے بیان دیے ہیں وہ زیادہ اہم ہیں کہ ہم پیس پروسیس میں تو ہم آپ کے ساتھ ہیں لیکن جنگ میں آپ کے ساتھ نہیں ہیں. اچھا, یہ ایک بالکل سمجھیے کہ ایک باقاعدہ طور پہ 180 ڈگری ڈائمیٹریکلی اپوزٹ سٹینڈ ہے. اب اس کو ہم وتھ سٹینڈ کر سکتے ہیں کہ نہیں, کتنی دیر تک ہم پریشر برداشت کریں گے؟ ہو سکتا ہے کل کو جو بائیڈن صاحب فون واقعی کر دیں اور اس کے بعد جو ہے وہ کچھ ایسی بات کریں جس سے ہمارے پرائم منسٹر واقعتاً امپریس ہو جائیں یا کنونس ہو جائیں,
तो कोई बात आगे बढ़े। नजूर साकिब साहब, डू यू थिंक कि इस पे खान साहब यू टर्न ले लेंगे? डू यू थिंक, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, क्या खान साहब इस पे यू टर्न ले लेंगे अगर प्रेशर आया तो? देखिए, खान साहब को खामखा लोगों ने बदनाम किया हुआ है यू टर्न लेने का। अगर आप डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को देखते हैं तो आपको पता लगता है कि अगर आप एक फैसला करते हैं और उसमें उसके नतीजे ठीक नजर नहीं आते तो आप अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करते हैं, आप अपने टैक्टिक्स चेंज करते हैं। तो इसको यू टर्न का नाम देने की, बट देन अगेन कम टू द पॉइंट कि अगर आपने ये अपने अड्डे दे दिए तो आपका जो रोल रहा है अफगान पीस प्रोसेस में, जो आपने तालिबान और अफगान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात किए हैं, उनके साथ बैठ के बातचीत की है कि इस मसले का पुरअमन हल निकालना चाहिए, वहाँ पे आपकी पोजीशन कहाँ स्टैंड करेगी फिर सर? देखिए, इसमें जो आपने अभी एक हमारी ISI की मीटिंग की बात की है ना, इंटेलिजेंस, आजकल जंगें जो हैं वो दो जगह पे होती हैं। एक तो टेलीविजन की स्क्रीन पे होती हैं, मसाइल हल करने हों तो टेलीविजन स्क्रीन को देखिए। दूसरा होता है आपकी जो प्री इंसिडेंट आपकी इंटेलिजेंस होती है। इसमें अब देखना ये है कि क्या हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज, स्पेशली ISI जो है, मिसाल के तौर पे ये जो वाकया भी जौहर टाउन का आया है, अब जौहर टाउन में बम धमाका होता है, गाड़ी के अंदर वो है वगैरह वगैरह, इसके बाद क्या करना है वो तो जाहिर है जो करेगा शेर ही करेगा। ठीक, असल बात ये है कि आपको इसका पता लगे कि ये वाकया पेश आने वाला है। और इंटेलिजेंस का कमाल ये होता है कि वो आपको बिल्कुल बताती है कि वाकया ये वाकया पेश आने वाला है। तो मुझे उम्मीद है कि आज की जो ISI की मीटिंग हुई है, इसमें और बातों के साथ जो आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज इनके साथ राब्ते में हैं, वो इनको कोई किस तरह का तरीका निकालें कि आपको इंसिडेंट होने से पहले पता लग जाए, इन्फॉर्मेशन आ जाए। नाज़रीन, हमने एक छोटा सा ब्रेक लेना है, वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। मतीन साहब कुछ कहना चाह रहे थे लेकिन ब्रेक के बाद इन्हें मौका देंगे क्योंकि प्रोड्यूसर साहब काफ़ी देर से कह रहे हैं ब्रेक का। आप कहीं मत जाइएगा। FATF के हवाले से जिक्र करते हैं, बहुत कम टाइम होगा लेकिन हम कोशिश करेंगे कि उस पर जिक्र कर सकें। वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। क्या पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से बाहर आ सकेगा? 25 जून को ये इजलास होना है और बड़ा अहम इजलास है। 26 नुकात पर हम अमल दरामद कर चुके हैं, टोटल 27 नुकात थे, लेकिन अभी भी बहुत सारी क्यास रही हैं। इस पर बात करेंगे। मतीन साहब कुछ कहना चाह रहे थे, कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाह रहे थे जो अफगान पीस प्रोसेस के हवाले से बारे में। देखिए, पहले तो बहुत तवील अरसे तक अमेरिकन जो हैं वो F-PAK खेलते रहे, पाकिस्तान अफगानिस्तान को इकट्ठा करते रहे। अब बेहतर तो ये होता, वाइट हाउस के अंदर ट्राइलेटरल मीटिंग होती, US प्रेसिडेंट, अफगान प्रेसिडेंट और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर वाइट हाउस ओवल ऑफिस में बैठे हुए होते। और ये बिल्कुल लिंडसे ग्राम ने सही कहा कि पाकिस्तान को नज़रअंदाज किया जा रहा है। दूसरी जो एक गेम खेलने जा रहे थे अफगान सदर अशरफ गनी, जो दिल से पाकिस्तान के सख्त खिलाफ हैं, उन्होंने बाइडन से पर्सनल 1-on-1 मीटिंग की दरख्वास्त की थी लेकिन वो कबूल नहीं हुई। उन्होंने कहा कि अब्दुल्ला आपके साथ बैठेंगे। अब्दुल्ला ताजिक हैं और ताजिक पाकिस्तान की बड़ी फेवर में। तो अब अगर इस मीटिंग में अशरफ गनी कुछ पाकिस्तान के खिलाफ रोना धोना करेंगे तो अब्दुल्ला उसको न्यूट्रल करेंगे। तो ये बहुत सिग्निफिकेंट है अब्दुल्ला का बैठना उस मीटिंग के अंदर जो 25 को यानी जुम्मे वाले दिन होने जा रही है। वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, हमारे पास टोटल 4 मिनट रहते हैं। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ग्रे लिस्ट से हम निकल रहे हैं या नहीं? जी, ग्रे लिस्ट से फिलहाल निकलने का कोई चांस नहीं है। इसी के अंदर ये स्टेटस बरकरार रहेगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके ऊपर मॉनिटरिंग हो रही है, जिनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन से अभी FATF वाले मुतमईन नहीं है। तो इस मरतबा भी खदशात यही है। मैं ब्रिगेडियर साहब आपका वन लाइनर जानना चाहूँगा इस हवाले से कि सर हम FATF से निकलेंगे, 26 नुकात, और क्या चाहती है दुनिया हमसे? मेरा तो वन लाइनर ये है कि दुनिया की ये पॉलिसी FATF की किसी मेरिट पे नहीं, ये बुक्स पे, हिपोक्रेसी पे, झूठ पे, धोखे पे, फरेब पे और ब्लैकमेलिंग पे मबनी है। ब्लैकमेलिंग किसी भी तरीके से अखलाकियात के तौर पे भी, कानून के तौर पे भी उसकी इजाज़त नहीं है। लेकिन जब अमेरिका UNO से ये करारदाद ले सकता है कि मैंने इराक को तबाह करना है या अफगानिस्तान के ऊपर हमला करना है और UNO उसको इजाज़त देता है जाके अफगानिस्तान को तबाह करो, तो ग्रे लिस्ट तो बहुत छोटी सी चीज़ है। ये मैनिपुलेशन है,
پاکستان کی وہ کہتے ہیں نا انڈر چیک رکھنے کے لیے، اور جو کچھ افغان پیس پروسیس میں جس طرح پاکستان نے عمران خان صاحب کا جو سٹینس ہے امریکہ، تو مجھے تو نہیں لگتا، اور یہ تمام کا تمام منورڈ ہے جس کے سامنے اجلاس پیش ہونا ہے، اس میں انڈیا بیٹھا ہے۔ انڈیا سے بڑا کوئی دہشت گرد ملک دنیا میں ہے تو مجھے بتا دیں، انڈیا سے بڑا کوئی امریکہ کسی زمانے میں نان اسٹیٹ ایکٹر پراکسی وار لڑتے تھے، ابھی امریکہ پراکسی وار لڑتا ہے داعش اور آئی ایس ایس جیسی تنظیموں کو ریز کر کے، ڈی-30 بریگیڈ کو پروٹیکشن نجم ثاقب صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، بالکل آپ کا آگے غضنفر صاحب اور فریب ہے بہت بڑا۔ نجم ثاقب صاحب ون لائنر سر پلیز، کیا ہم گرے لسٹ سے نکلیں گے یا نہیں؟ آر یو ود می نجم ثاقب صاحب؟ نجم ثاقب صاحب آپ غضنفر صاحب جاری رکھیں، میرے ساتھ موجود نہیں ہے۔ غضنفر صاحب آپ کنٹینیو کریں، 1 منٹ ہے ہمارے پاس، ہم پروگرام کلوز کرتے ہیں۔ میں نے کہا یہ بہت بڑا دھوکہ ہے پاکستان کے ساتھ، جب آپ 26 ملکات پورے کر چکے ہیں، ریویو گروپ کے آپ نے انڈیا کو بٹھایا ہوا ہے، انڈیا پاکستان میں دھماکے کراتا ہے، را اور این ڈی ایس کا نیکسس ہے، سی آئی اے ان کو سپورٹ کرتی ہے، وہ پاکستان کو پروپیگنڈے کے ذریعے بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہر جگہ جا کے ہرزہ سرائی کرتے ہیں۔ تو آپ یہ بتائیے وہ اس رپورٹ پہ کس طرح عمل کریں گے جو پاکستان، اور اس پہ امریکہ بھی بیٹھا ہوا ہے، فرانس بھی بیٹھا ہوا ہے، فرانس نے کیا کہا ہے پاکستان کے خلاف، کس قسم کی نجم صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا۔ نجم صاحب ویری کوئک، آپ کا ایک ون لائنر چاہیے، کیا ہم گرے لسٹ سے نکلیں گے یا نہیں؟ متین حیدر صاحب اور غضنفر علی صاحب، سب سے پہلے یہ ہے کہ پاکستان کو تھوڑی دیر لگے گی اس گرے لسٹ میں نکلنے سے، لیکن ایک بات طے ہے کہ بلیک لسٹ میں آپ نہیں جا رہے۔ ٹھیک۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہندوستان نے یہ سارا کچھ یہ نہیں کیا، یہ ایف اے ٹی ایف جو ہے یہ دنیا کے 190 سے زیادہ ممالک کو یہ مین کرتی ہے، ان کے بارے میں سرویل کرتی ہے، تو یہ کوئی پاکستان اسپیسیفک چیز نہیں ہے۔ لیکن سر what about 27 points when we are implementing 26 points؟ ایک پیچھے پوائنٹ بچتا ہے تو 1 2 3 ہی رہ گئے ہیں۔ گروپ نے جو رپورٹ دینی ہے اس کے اندر 8 ممالک ہیں، امریکہ، انڈیا، فرانس، برطانیہ ہیں۔ سر مجھے کلوزنگ کا کہہ رہے ہیں، آئی ایم ویری سوری، ٹائم بالکل ختم ہو گیا۔ ہم یہاں پر ڈسکس کر رہے تھے کیا پاکستان نکل پائے گا یا نہیں۔ زیادہ زیادہ پینلسٹ کی یہ رائے ہے کہ پاکستان گرے لسٹ میں ابھی سٹے کرے گا، اور لیکن بلیک لسٹ نہیں ہونے والا۔ پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا۔ تینوں معزز مہمان گرامی کا بہت بہت شکریہ۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔